یا الہی بخش دے سید کو روز حشر تو وغیرہ کو بیچا جا سکتا ہے، اس پہ پیسے لیے جا سکتے ہیں، اگر کوئی شخص پانی کے پیسے لے گیا کاروبار کرنا جائز ہے، بالکل جائز ہے، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے، بلکہ جو مباح چیز قبضہ کر لیا جاتا ہے تو وہ مباح قبضہ کر لینے سے اپنی ملک میں آ جاتی ہے، اور جب کوئی شے اپنی ملک میں آ جاتی ہے تو پھر اس کو جو ہے آدمی بیچ سکتا ہے جبکہ وہ بیچنے کے قابل ہو تو اس کو بیچا جا سکتا ہے۔ تو پانی کیونکہ یہ عام پانی نہیں ہوتا جو سیل وغیرہ کرتے ہیں، تو اس کو پلانٹ وغیرہ لگا کے یا اس کو پیوریفائی کرنے کے بعد اس طریقے سے کئی مشینوں میں گزارنے کے بعد اور پھر اس کو آگے سیل کیا جاتا ہے، تو اس کے اندر باقاعدہ پورے پلانٹ وغیرہ لگانا اور لیبر وغیرہ رکھنا، پھر اس کے لیے اپروول لینا اور دوسری کاغذی کارروائی، قانونی کارروائی، اس کے معیار اور جو پیمانے ہیں اس کے مطابق پھر اس کو جو ہے نا بزنس کو یہ کیا جاتا ہے۔ تو پانی کا اس طرح سے بیچنا اور اس کا کاروبار کرنا، پانی کو سیل کرنا، یہ جائز ہے، اس سے ہونے والی آمدنی بھی جائز ہے۔ اسی طرح بہت سارے برانڈ ہوتے ہیں تو وہ پانی دوسرے پانیوں سے صحت کے حساب سے جو ہے وہ بہتر ہوتا ہے، ایسا کمپنیوں کا دعویٰ ہوتا ہے۔ تو اگر اس کے اندر اتنی چینجنگ کی گئی ہے تو ظاہر ہے اسٹاف وغیرہ بھی رکھا گیا اور دوسرے معاملات بھی کیے گئے اور اس میں محنت بھی ہے، تو پھر اس کو بیچ کر اور یہ سارے معاملوں کو کیا جاتا ہے۔ تو پانی کو جو ہے نا وہ سیل کیا جا سکتا ہے، اس کا بزنس کیا جا سکتا ہے، پانی کو بیچا بھی جا سکتا ہے۔ کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے گا،